آج جلسے نہ پہلا جو ہوئی ماشاء اللہ سوار شہزاد گولی شریف بلے جی دان وہ جگہ پہ دوڑنے جی جی آئے اندرا میدان
Yeah, man.
عمر ادریس ہمارے مولا ساجد ناز ملک عمر ادریس ہمارے مولا ملک رفیع ملک لطیف ہمارے مولا جی سر شہزاد بولے شیف اللہ ماشاء اللہ دان میں چنگے جی جی جان بو چنگے پہ دوڑنے جی جی سوار شہزاد گولڈی شریف والے جی سرکار سرکار ہاں